क्या आपने मुलाहिज़ा नहीं किया कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ कैसा सलूक किया? ये एक इबरत अंगेज़ वाक़या है और ये अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम सूरह फ़ील का तर्जुमा और इसकी मुकम्मल तफ़सीर बयान करेंगे। इल्म के हसूल की खातिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो फिर इसको लाइक भी करें। सबसे पहले मैं सूरह फ़ील का असहाबे फ़ील का मुकम्मल वाक़या आपके सामने बयान करूँगी और फिर हम आयत ब आयत तर्जुमा भी करेंगे और फिर इसकी तफ़सीर भी करेंगे। जी, तो इस सूरत का नाम सूरह फ़ील है, यानी इससे मुराद हाथी वालों का वाक़या है। हाथी वालों का वाक़या क्या है और ये वाक़या कब पेश आया? सबसे पहले ये बयान करूँगी, ये वाक़या 570 ईस्वी में रूपज़ीर हुआ। मुहर्रम का महीना था और फिर इसी साल रबीउल अव्वल के मुबारक महीना में काबा मुक़द्दसा को बुतों की नजासतों से पाक करने वाले और इसके दरो दीवार को नूर तौहीद से मुनव्वर करने वाले और इसको ज़िक्र इलाही के नगमों से आबाद करने वाले अल्लाह ताला के हबीब और महबूब और इसकी मखलूक के हादी और मुर्शद मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत हुई। जी, तो ये वाक़या कुछ इस तरह से था। यहाँ पर हाथी वालों से मुराद अबरा और इसका लश्कर है। अबरा यमन और हबशा का बादशाह था। इसने सना में एक कनीसा यानी कि इबादत खाना बनाया था और चाहता था कि हज करने वाले बजाय मक्का मुकरमा के यही आएं और इसी कनीसा का तवाफ करें। अरब के लोग अरब के लोगों को ये बात बहुत शाक थी। कबीला बनी कनाना के एक शख्स ने मौका पाकर इस कनीसा में कज़ाए हाजत कर दी और इसको निजासत से आलूदा कर दिया। इस पर अबरा को बहुत तैश आया और इसने काबा को ढाने की कसम खाई और इस इरादा से अपना लश्कर लेकर, जिसमें बहुत से हाथी थे और इनका पेश रू एक बड़ा अजीमुल जस्सा कोहे पैकर हाथी था जिसका नाम महमूद था। अबरा ने मक्का मुकरमा के करीब पहुंचकर अहले मक्का के जानवर कैद कर लिए। इनमें 200 ऊंट हजरत अब्दुल मुत्तलिब के भी थे। अब्दुल मुत्तलिब अबरा के पास आए और जब आप उसके पास तशरीफ लाए तो वो जो अबरा है नहायत ताकतवर, जसीम और बाशिकवा वो शख्सियत था। उसने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की तज़ीम की और इन्हें अपने साथ बिठाया और आपके आने का मतलब दरियाफ्त किया। आपने फरमाया कि मेरा मतलब ये है कि मेरे ऊँट वापस कर दिए जाएं। अबरा ने जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की ये बात सुनी तो बहुत मुतअज्जब हुआ और कहने लगा कि मैं खाना काबा को ढाने के लिए आया हूँ और वह तुम्हारे बाप दादा का मुअज्जम और मोहतरम मुकाम है। तुम इसके लिए तो कुछ नहीं कहते और अपने ऊँटों के लिए मुतालबा कर रहे हो। आपने फरमाया कि मैं ऊँटों का मालिक हूँ और इन्हीं के लिए मुतालबा कर रहा हूँ। काबा का जो मालिक है वो खुद इसकी हिफाजत फरमाएगा। अबरा ने आपके ऊँट वापस कर दिए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कुरैश को हाल सुनाया और इन्हें मशवरा दिया कि वो पहाड़ों की घाटियों और चोटियों पर पनाहगज़ी हों। चुनांचे कुरैश ने ऐसा ही किया और अब्दुल मुत्तलिब ने दरवाज़ा काबा पर पहुंचकर बारगाह इलाही में काबा की हिफाजत की दुआ की। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जब खाना काबा के कुंडे को पकड़कर नहायत अजज़ व इनकसार के साथ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ कर रहे थे तो उनके कलमात ये थे कि अगर तू इन्हें और हमारे कबीला को अपने हाल पर छोड़ देना चाहता है तो जो तेरी मर्जी हो ऐसा कर। ऐ मेरे परवरदिगार, तेरे बगैर मैं उनके मुकाबला की किसी से तवक्का नहीं रखता। ऐ मेरे परवरदिगार, उनकी दस्त बुर्द से अपने हरम की हिफाजत फरमा और इस घर का दुश्मन तेरा दुश्मन है, इनको रोक दे कि वो तेरी बस्ती को वीरान ना करे। जब हजरत अब्दुल मुत्तलिब
دعا سے فارغ ہوئے تو سب کو ساتھ لے کر پہاڑوں میں فروکش ہو گئے۔ ابرا نے صبح سویرے مکہ پر چڑھائی کا ارادہ کیا اور اس کے لشکر میں 9 یا 12 جنگی ہاتھیوں کا دستہ تھا۔ سب سے پہلے سب سے جو بڑا ہاتھی تھا اس کا نام محمود تھا۔ جب اس ہاتھی کو مکہ کی طرف پیش قدمی کے لیے ہانکا گیا تو وہ زمین پر بیٹھ گیا۔ فیل بان نے یعنی جو ہاتھی کو ہانک رہا تھا اس نے آنکس سے بڑے کچوکے دیے اور تبرسے سے اسے مارا بھی، لیکن وہ اٹھنے کا نام نہ لیتا تھا، اور اگر کسی اور سمت اسے چلنے کا اشارہ کیا جاتا تو وہ بغیر کسی توقف کے وہ چلنے لگتا۔ نفیل بن حبیب بن قاسم کا سردار جو اب تک ابرا کے ہمراہ تھا، اور یاد رہے یہ وہ شخص تھا جو اہل مکہ میں سے تھا اور ابرا کی رہنمائی کر رہا تھا، اسے تمام جو راستے وہ معلوم تھے، وہ ان کو لے کر اس لشکر کو ساتھ لایا تھا اور راستے بتا رہا تھا، اور ابرا اس کے ساتھ ساتھ جو حرم کعبہ کی طرف رواں دواں تھا۔ جی تو یہاں پر ہم اس کی بات کر رہے تھے، ابرا کے ہمراہ جب وہ آیا تو بھاگ کر خود جب ان کو راستہ دکھا دیا، ان کو حرم کعبہ میں پہنچا کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گیا۔ انہی حالات میں اس نے دیکھا کہ فضا میں چھوٹے چھوٹے پرندوں کے گول در گول نمودار ہوئے، ہر ایک نے ایک سنگریزہ اپنی چونچ میں اور ایک ایک اپنے دونوں پنجوں میں پکڑا ہوا تھا۔ ان سنگریزوں کی مقدار چنے یا مسور کے دانہ کے برابر تھی۔ ہر سوار پر ایک ایک پرندہ ایک ایک کنکر مارتا تھا، جو وہ جو ایک دیکھیں مسور کے دانے کے برابر وہ کنکر ہوتا تھا، جو اس کے فولادی یعنی فولاد جیسے جو انہوں نے خود پہنی ہوئی تھی ان کو کاٹتا ہوا اور اس کے جسم کو چیرتا ہوا زمین میں دنس جاتا تھا۔ لشکر کا اکثر حصہ تو وہیں پر تباہ و برباد ہو گیا، اور ایک مختصر تعداد جن میں ابرا بھی تھا وہاں سے بھاگ جانے میں کامیاب ہو گئی، لیکن ان کے جسموں میں اتنی زبردست خارش پیدا ہو گئی کہ وہ ہر وقت کھجلاتے رہتے اور کھجلانے سے زخم نمودار ہو گئے۔ زخموں سے پیپ اور لہو بہنے لگا، گوشت گل سڑ کر نیچے گرنے لگا، کئی راستہ میں ہی ہلاک ہو گئے۔ ابرا جو ہے وہ مقام صنعاء پر پہنچ گیا، لیکن اس کی حالت یہ تھی کہ سارا جسم نسور بنا ہوا تھا اور وہ جو ہے چوزے کی مانند دبلا پتلا ہو گیا تھا۔ یہ تکلیف بڑھتی گئی یہاں تک کہ اس کا سینہ شک ہو گیا اور اس نے دم توڑ دیا۔ تو ویورز اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی اس طرح سے حفاظت فرمائی۔ وہ دشمن ہے جسے اپنی قوت اور لشکر کی کثرت پر بڑا گمنڈ تھا، اس کو چھوٹے چھوٹے پرندوں کی سنگ بازی سے فنا و برباد کر دیا۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو بنی کنانا کے سردار ذو نفر کے ہاتھوں اسے موت کے گھاٹ اتار دیتا، اور اگر چاہتا تو بنی خثام کے سردار نفیل کو اس کی بربادی کا باعث بنا دیتا، لیکن اس کی حکمت کا تقاضا یہ تھا کہ وہ دشمن کو حرم خلیل تک پیش قدمی کرنے کی مہلت دے اور تمام لوگوں کے سامنے اپنی قوت قاہرہ کا مظاہرہ کرے، تاکہ قیامت تک کسی کو شک و شبہ کی گنجائش نہ رہے۔ اور اس سال کو اہل عرب عام الفیل یعنی ہاتھی والا سال کہتے ہیں۔ جی یہ تو تھا سورہ فیل کا واقعہ، مکمل واقعہ جو کہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ اب ہم سورہ فیل کی آیت با آیت ترجمہ اور پھر اس کی تفسیر کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ فیل مکیہ ہے اور اس میں 1 رکوع، 5 آیتیں، 20 کلمے اور 96 حروف ہیں، اور اس کا مطلب ہے یعنی ہاتھی والوں کی سورہ فیل کا مطلب ہے ہاتھی والی صورت۔ علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا آپ نے ملاحظہ نہیں کیا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا؟ یہ ایک عبرت انگیز واقعہ ہے اور یہ 570 عیسوی میں روپذیر ہوا تھا۔ اس کے بارے میں متعدد اقوال ہیں، لیکن صحیح قول جو ہے وہ مفسر قرآن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے تقریباً 50 دن پہلے یہ واقعہ رونما ہوا۔
اور عربی مہینہ کے ماہ محرم کی 17 تاریخ تھی۔ 12 ربیع الاول کو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم رونق افزائے بزم ہوئے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ولدت عام الفیل، کہ میری ولادت عام الفیل میں ہوئی۔ اسی طرح ابو نعیم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حملہ آور فوج، یہاں پر جو اصحاب الفیل ہاتھی والوں کا ذکر کیا گیا ہے، اس کے متعلق فرمایا جاتا ہے کہ حملہ آور فوج جو ہے وہ نصارہ تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار اور انجیل کو ماننے والے تھے، اور اہل مکہ کا اس وقت مذہب جو کون سا تھا؟ ان کا مذہب جی اس وقت بت پرستی تھا۔ 360 بت کعبہ شریف میں رکھے ہوئے تھے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ان مشرکین اور بت پرستوں کے مقابلہ میں ابرہ کی مدد کی جاتی اور کعبہ خلیل کو صنم کدہ بنانے والوں کو عبرتناک سزا دی جاتی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اس کی حکمت یہ ہے کہ اب کعبہ کو آباد کرنے والے اور اس کی نور توحید سے روشن کرنے والے کی آمد کا وقت قریب ہے، یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا وقت قریب تھا۔ ابرا اگرچہ عیسائی تھا، لیکن دنیائے عیسائیت میں حضرت عیسیٰ اور ان کی والدہ کے مجسموں کی پرستش بڑے دھڑلے سے کی جاتی تھی۔ اس لیے عقیدے کے لحاظ سے مشرکین مکہ اور ابرہ میں اگر کوئی فرق تھا تو محض برائے نام اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کی ولادت کے سال میں اہل مکہ پر ایسا فضل اور کرم فرمایا کہ جس کا شکریہ وہ تا قیامت ادا نہیں کر سکتے۔ جی تو یہاں پر ایک اور توجہ طلب بات یہ ہے، یہاں پر فرمایا جا رہا ہے عالم تارا کیفا، کہ کیا آپ نے ملاحظہ نہیں کیا؟ تو اس آیت میں یہ جو پہلا کلمہ ہے یہ استفہامیہ ہے۔ آیت میں یہاں پر استفہام یعنی سوال کرنا اظہار تعجب اور حیرت کے لیے ہے، یعنی علم ترا کا معنی ہے کہ مطلع ہونا بھی کیا گیا ہے، کہ کیا آپ نے ملاحظہ نہیں کیا کہ کیفا کیسا فعال کیا، کہ کیسا حال کیا ربو کا آپ کے حبیب نے، یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا۔ تو یہاں پر جو ہے اس واقعے کی تفصیلات میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ اور علم محیط اور کعبہ کی عظمت اور شرف کی گواہی دی جا رہی ہے۔ آگے ہے جی آیت نمبر 2، علم یجعل، اور کیا نہیں کر دیا قیدہم ان کی چال کو، کیا اللہ تعالیٰ نے ان کی چال کو تدلیل ناکام نہیں کر دیا۔ اس آیت میں اب فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے مکر و فریب، یعنی جس طرح وہ ابرا اپنے لشکر کے ساتھ کعبہ کو ڈانے کے لیے آیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کی اس چال کو ناکام کر دیا۔ ابرا کا لشکر 60,000 جنگجو سپاہیوں پر مشتمل تھا، لیکن اس میں ایک ہاتھیوں کا دستہ بھی تھا جس میں 9 یا 12 ہاتھی شریک تھے۔ یہ دستہ لشکر کے جلو میں جوم جوم کر چل رہا تھا۔ اہل مکہ بلکہ اہل عرب نے نہ کبھی اتنی فوج دیکھی تھی اور نہ اس ساز و سامان اور اسلحہ کا انہوں نے کبھی تصور کیا تھا۔ ہاتھی اہل عرب کے لیے بالکل ایک نئی چیز تھی، اس لیے یہاں پر ہاتھی کا ذکر فرمایا جا رہا ہے۔ اسی خصوصیت کے باعث اس سارے لشکر کو اصحاب فیل کہا گیا ہے۔ چند غیرت مند قبائل نے ابرا کو جو ابرا کا لشکر تھا اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی، مگر کامیابی نہ ہوئی۔ مکہ والے بے بسی اور بے چارگی کے عالم میں کعبہ کو چھوڑ کر ارد گرد پہاڑوں میں جا کر چھپ گئے۔ کعبہ کو گرانے میں بظاہر تو کوئی رکاوٹ نظر نہیں آتی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت دیکھیں، اس کی شان دیکھیں کہ ان حالات میں بھی اللہ تعالیٰ اپنے گھر کو کس طرح سے بچایا اور اپنے جو پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولین درسگاہ جو تھی حرم کعبہ، اس کی عزت و حرمت کا سکہ کس طرح لوگوں کے دلوں پر بٹھایا۔ عقل انسانیت اس کو دیکھ کر دنگ رہ جاتی ہے اور انسان یہ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ جس ذات کا یہ گھر ہے اس کی قدرت بے پناہ اور اس کی حکمتیں بے کراں ہے۔ جی اگلی آیت میں اب فرمایا جا رہا ہے وَأَرْسَلَ، اور بیجے علیہم ان پر طَیْرًا پرندے ابابیل ڈاروں کے ڈار، یعنی جھنڈ در جھنڈ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر پرندے بھیجے۔ یہاں پر اب ان پرندوں کے متعلق فرمایا جا رہا ہے کہ یہ پرندے کون سے تھے۔
इनसे मुराद जो है अल्लामा कुर्तबी रहमतुल्लाह अलैह जो है अबाबील की तशरीह करते हुए फरमाते हैं कि इनसे मुराद परिंदे कौन से हैं, इनसे मुराद अबाबील है। बाज़ ने कहा है कि इसका मानी मुख्तलिफ टुकड़ियों का, यानी बाद दीगरे ये के बाद दीगरे इनका आना। और बाज़ ने मानी ये भी किया है कि हर तरफ से इधर और उधर से मुख्तलिफ झुंड नमूदार हुए। और नहास कहते हैं इन मुख्तलिफ अक़वाल का मफ़हूम एक ही है। सब का खुलासा ये निकला कि परिंदों की बड़ी-बड़ी जमातें अचानक हर तरफ से नमूदार हुईं। और इन परिंदों को अल्लाह तबारक व तआला ने, ये जो अबाबील परिंदे, इनके साथ अल्लाह तबारक व तआला ने कौन-सा असला जो इनको देकर भेजा जी, तरमीहिम, अगली आयत के अंदर अब फरमाया जा रहा है आयत नंबर 4 में कि तरमीहिम जो बरसाते थे बिहिजारतिन, पत्थर, मिन सिज्जील, कंकर के, कि जो पत्थर बरसाते थे इन पर, यानी कंकर की जो है पत्थरियाँ बरसाते थे। आपके सामने मैंने जब ये वाक़या बयान किया तो यहाँ पर भी बताया कि इनके चोंच के अंदर एक-एक पत्थर था और 2-2 किंकरियाँ इनके पंजों के अंदर थीं। अल्लाह तबारक व तआला ने इनको जब हुक्म फरमाया कि इन्होंने किस तरह से वो पत्थर बरसाने हैं कि हर एक जो हाथी के ऊपर जो सवार था, एक-एक के ऊपर एक-एक पत्थर बरसाया जाएगा और वो पत्थर इस तरह से था कि मसूर के दाने के बराबर था। और वो जब ये पत्थर फेंकते थे तो वो जो जिसके ऊपर ये पत्थर फेंका जाता था उसके सर से लेकर उसके जिस्म को चीरता हुआ और उस सवारी को चीरता हुआ ये पत्थर ज़मीन के अंदर दंस जाता था। अस्तगफिरुल्लाह। देखिए अल्लाह ताला का जब अज़ाब आता है तो वो किस तरह से कि मसूर का दाना, और इतने वो ताकतवर जसामत वाले और इतने हैवी भरकम उनके पास जो हाथी थे, उनको किस तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने एक छोटे-छोटे से परिंदों और फिर उनकी कंकरियों से किस तरीके से उनको तबाह और बर्बाद कर दिया। कहते हैं कि जब वो पत्थर इनके जिस्मों पर वो लगते और इनके जिस्मों के अंदर ज़हर जो है वो सरायत कर जाता, फ़ौरन फोड़े और फिंसियाँ नमूदार होने लगती। और जब वो फोड़े और फिंसियाँ नमूदार होती फिर उसके अंदर से पीप और खून बहने लगता। दर्द की शिद्दत नाकाबिले बर्दाश्त थी और वक़्त गुज़रने के साथ-साथ जिस्म ऐसे गल सड़ कर नीचे गिरना शुरू हो जाता था। जो कुछ जो उनका जो वो कबीला था, जो लश्कर था, वो तो उसी वक़्त तबाह हो गया। जो बाकी बचा उनके अंदर भी इस तरह की कैफ़ियत थी कि बाद में उनके जिस्मों पर फोड़े बने हुए थे और उनसे भी पीप सरायत करती थी और वो भी उनका जिस्म इस तरह से हो गया। अगली आयत के अंदर तब फरमाया जा रहा है फ़जअलहुम, पस बना डाला कास्फ़िम माकूल, जैसे कि खाया हुआ भूसा हो। अब जी यहाँ पर कास्फी से क्या मुराद है? यहाँ पर फरमाया जा रहा है कि कास्फी से मुराद असफ कहते हैं गंदम, बाजरा, मकई वगैरह के पत्तों को। और माकूल जो है ये किसको कहा जाता है? जिनको जानवरों ने खा लिया हो। जब कोई जानवर चारा खाता है तो पहले वो इसे अपने दांतों से चबाकर रेज़ा-रेज़ा करता है और वो चबाए हुए जो पत्ते होते हैं वो मैदे में जाकर हज़म का मरहला तय करते हैं और आखिरकार गोबर या लीद बनकर बाहर निकलते हैं। खुद सोचें और गौर करें कि इन पत्तों की हालत कितनी खस्ता और तबाह होती है। यही हालत यहाँ पर इससे मिसाल देकर यहाँ पर फरमाया जा रहा है। और देखिए अल्लाह तबारक व तआला का कितना प्यारा अंदाज़ कि इस मिसाल देकर यहाँ पर फरमाया जा रहा है कि जब वो इतनी ताकतवर जो इतनी अजीम उसकी ज़ात है कि जब देखें वो अपने कहर पर आता है, किस तरह से इतना अजीम लश्कर था और उसको अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर मिसाल दी कि किस तरह वो खाए हुए भूसा की मानिद उनको कर दिया। अस्तगफिरुल्लाह। इस सूरत का आयत बायत तर्जमा और फिर इसकी तफसीर। अब हमें इस सूरत से क्या एक अहम जो है वो सबक क्या इससे हासिल हो रहा है, वो ये कि इस वाक़या का एक खुश आइंद असर ये भी हुआ कि मुशरिकीन अरब का एतमाद उन बुतों से उठ गया और तमाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह बेकस पनाह में इस मुसीबत से निजात पाने के लिए बड़ी आजिज़ी से फरियाद करने लगे। कहते हैं ये असर इन पर 7 साल तक बाकी रहा और वो सिर्फ अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करते रहे।
اس صورت سے اس امر کی طرف بھی اشارہ ہے کہ اے اہل مکہ، تم میرے حبیب کی دعوت توحید کو بڑی بے رحمی سے ٹھکرا رہے ہو، ان بتوں کی الوہیت کے نظریے سے دستبردار ہونے کے لیے کسی قیمت پر تیار نہیں ہو۔ تمہیں عام الفیل کا وہ واقعہ یاد نہیں؟ اس روز تمہیں اس لشکر جرار سے کس نے نجات دی تھی؟ کس نے عالم غیب سے پرندوں کے جھنڈ بھیجے تھے، اور کس کے حکم سے ان پرندوں نے سنگباری کر کے تمہارے دشمن کو تہس نہس کر دیا تھا؟ اس نے تمہارا بھی بال بیکا نہ ہونے دیا، اور اس گھر کی بھی حفاظت فرمائی جس سے تمہاری عظمتیں اور عزتیں وابستہ ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والحیبت والکبریاء والجبروت۔